بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کرتے ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. ویورز ہم لوگ مری آباد جائیں گے بھی، ابھی تو میں بروری میں ہوں. موسم بھی بہت زبردست ہے، یہ گلی میں نے پہلے ویڈیو بنائی تھی اس گلی میں، تو یہ بہت گلی خراب ہو چکا ہے، یہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں روڈ وغیرہ سب خراب ہو چکے ہیں. اس گلی میں سیلاب کا پانی آیا ہوا تھا، ڈیم کا پانی، تو یہ سب گھر خراب ہو چکے تھے. ابھی دوبارہ نیا یہ گھر اپنا بنا رہے ہیں یہ لوگ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك الدين والدين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك اچھا ویورز، ہم لوگ ہزارہ قبرستان پہنچ چکے ہیں، مری آباد علمدار روڈ میں ہے یہ.
बारिश भी शुरू हो चुकी है यहाँ। आहिस्ता आहिस्ता बारिश पजामा दे मो छो बर्फ सदा ना मुझ तो छो बर्फ सदा माशाल्लाह आ मदर خو سلام کنو ویورس را بگی سلام تمام شما خوب استین جان شم جورا آن شاباش چخب دختر دارم ما نه چخب شگب موگا دعا کنو برای تمام آن ماشاءالله دعا کنو فاتحه کنو بگی تمام شهیدار بیا مرسا دعا کنو الله آمین کجا ماده؟ سرخاگا خو اونو چیه اونو چیه اونو بلی کوا چیه؟ برفا یا؟ خوب شی برف زده نه؟ آن ماشاءالله خو بری بری استی استی پیش بری نه؟ چی بچه ما؟ بیا باری باری بیا کجا گاز است باری میشنی بلی گاز جلو میشنی تر موشه تر نموشه خو یالو کجا باری دیم باری یا نری یخ یخ کده یا نکده اگر یخ کده نباری در دیم یخ مونه خو ماما شام تو نبودی او گجای دور رفته بودی اوه وی بابا رو اچھا بی برس میری بیٹی مجھ سے باتیں کر رہی ہے شاید آپ کو اس کی زبان سمجھ نہیں آئی ہوگی کیونکہ یہ فارسی زبان میں بات کر رہی ہے حضور بگی اسلام علیکم ویورس چینل مو لائک کن سبسکرائب کن اور شیئر کن بگی ممائی ما خوب خوب ویڈیو جورنا بگی آنتی کا بگی مو امرو سرخا کا پوشتے اما دے بارش استا خوب الکل کا موسم خوب برابر ہے
بجاي شم خالي كيرا اها انت كنارة يخمن انا نويش يخمن بس اها نعنا بس يخمن بشار كورانا نو نو يا بسنا بس خاطر خو كجا مرفتي خو كجا تابوري مجتا مجي تشيزني يسا يلا بقي لسا انا آن مسجمة بوري قبري باكل بوري فاتيا بدي عالم زارت كانوا تاتا موريان تاتا كاتا ماشي غلط ما دي وانا سگا کجا ہے سگا وانا جوگی جوگی کجا ہے ہون ہون نے جوگی ہے نا ہون انجرا بتانا آدم شمو برادر او نہیں تھا تھا نا مایا کہ آدم خریا درس نہ خر خو اون نے جوگی شون چھ تو کون چھ تو خون پیشے آدم خرفتا ہو بوري وخونك ما هيدا جانا دم تاتا ما هيدا تاتا ما هيدا شي أستي سيبك سلبنك نخو بايدو بيا آن بس بعدن تاك جير باي بابا بابا كتونزو خو اچھا ویورز امید کرتی ہوں میری یہ ولوگ آپ سب کو پسند آئی ہوگی ویورز جس کسی نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے پلیز ویورز سبسکرائب کرے لائک کرے اور شیئر کرے تاکہ میرے آنے والی ولوگز آپ سب کو مل سکے فی الحال اللہ حافظ